میں ہی نہیں الپت قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ال جڑا قربان ہے وہ بولے ہاتھوں کے پاس، ایک میں ہی نہیں الپت قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں الپت قربان زمانہ ہے، ایک میں تو عالم کا محبوب جگانا ہے، چھوڑ پہ تو عالم کا محبوب جگانا ہے، چھوڑ پہ تو عالم کا محبوب کیا بات ہے ہے، چھوڑ پہ تو عالم کا محبوب جگانا سونے سید بیٹھے نے اوہی گل کرا جدے تے مینوں ماں نے او جس خیرات میں پلیا، آؤ تر سہارا پھیلا ہوئے دامن، آؤ تر سہارا پھیلا ہوئے دامن، آؤ تر سہارا نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے، نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے، نسل کریموں کی ہے نسل کریموں کی لج پال گھرانا، بڑی بات ہے نسل کرے وہ کی لج پال گھرانا ہے۔ اچھا میں کیا سی، لیکن شاید کہ کوئی پلان ہے، سبحان اللہ کو۔ اچھا میں شاہ صاحب آپ کی نگاہ سے آپ سے دعا لیتے ہوئے، او سجنوں بیلیو، او یار تسی بندے کیوں نہیں پلیز یار ہے تو میرے دے، چھوٹا بھائی تو میرا ہے، اللہ آپ برکت دے، خوش رہو، جڑے پڑھ رہے ہو اللہ تعالیٰ کامیابی دے، بچے بہت اچھے ہیں اگر چپ کر کے بیٹھ، ہاں ہر کام چکے ہوں دینے، اور میرے حال تک گزرا تے میٹھی آواز نہ سبحان اللہ بولو، بہت شکریہ کشا صاحب، یہ محفل کی رونق ہے تو ان کے جو ہے نا آپ سے پیار ہے، تو ذرا توجہ نہ سن لو تاری مہربانی، اے شعر تسی بہت گھٹ سنے ہونا ہے جڑا میں پڑھن لگا، بڑا پیارا بھائی قاسم اگر آجو سٹیج تے، بار بار میں بھائی شمس بھی کہہ رہے ہیں آ جاؤ، بس قبلہ شاہ صاحب، ہوں شاہ مدینہ کی میں پشت پناہی میں ہوں، شاہ مدینہ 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 شاہ مدینہ کی میں پشت پناہی میں
کیا اس کی مجھے پرواہ دشمن جو زمانہ ہے کیا اس کی مجھے پرواہ دشمن زمانہ ہے کیا اس کی مجھے پرواہ دشمن زمانہ ہے پھر ایک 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 میں